إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا زدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. غفلت ایک ایسی لغزش اور کوتاہی ہے، بے پرواہی اور تساہل ہے کہ جس سے انسان کو شدید نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ اس کے نقصان سے بچنا تقریباً محال ہوتا ہے. غفلت دین کے معاملے میں ہو یا دنیا کے معاملے میں، مال کے حوالے سے ہو یا عزت اور جان کی نسبت سے، اس کا نقصان شدید ہوتا ہے اور بس اوقات جان لیوا ثابت ہوتا ہے کہ سب کچھ تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے. ہم اس وقت جس غفلت کی بات کر رہے ہیں وہ ہے دین کے حوالے سے غفلت، اور دین مسلمان کی سب سے قیمتی متاع ہے، اور اس کا نقصان سب سے بڑا نقصان ہے. چنانچہ اس پر کوئی مفاہمت ہو سکتی ہے، نہ مصالحت ہو سکتی ہے اور نہ مداہنت ہو سکتی ہے. لہذا مسلمان کو اس کے ہاں وہ اس کا سب سے سنجیدہ معاملہ ہونا چاہیے، اور سب سے اہم ہونا چاہیے، اور اس کے بارے میں مسلمان کو ایسا فکر مند ہونا چاہیے کہ اسے بچانے کے لیے اگر اسے اپنا گھر بار چھوڑ کر جنگل میں جب بسنا پڑے تو اس کے لیے بھی تیار ہو. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یوشک ان یکون خیر المال المسلم غنم یتبع بها شعف الجبال ومواقع القدر یفر بدینہ من الفتن. قریب ہے کہ مسلمان کا سب سے بہترین مال اس کی بکریاں ہوں کہ جنہیں لے کر وہ پہاڑوں کی چوٹیوں پر چلا جائے یا پانی کی جگہوں پر چلا جائے، اور وہاں اپنے دین کو فتنوں سے بچا لے. یعنی اپنے دین کو فتنوں سے بچانے کے لیے اگر اسے جنگل میں پہاڑوں میں جا کے بسنا پڑے تو اس کے لیے بھی وہ تیار ہو. تو مسلمان کے ہاں دین کی ایسی ہی اہمیت ہونی چاہیے کہ وہ اسے اپنی جان، مال، اولاد اور ہر چیز سے عزیز ہو. اب جاننا یہ ہے کہ دین ہمیں اتنا ہی عزیز ہے جتنا کہ مطلوب ہے، اور اگر ہم جاننا چاہیں، جو کہ جاننا ضروری ہے، تو پھر ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا اور دیکھنا ہوگا کہ ہمیں دین عزیز ہے یہ دنیا. اور یہ جاننے کے لیے کوئی بہت سوچ و بچار کی ضرورت نہیں، کوئی بہت غور و فکر کی ضرورت نہیں، کوئی بہت زیادہ حساب کتاب
और छानबीन की ज़रूरत नहीं, बल्कि एक सीधा और सादा सा फार्मूला है, कायदा और कुलिया है कि आप ये देखें कि आप ज़्यादा वक्त किसको देते हैं, और तरजीह के वक्त दुनिया और आखिरत के दरमियान तरजीह के वक्त तरजीह किसको देते हैं, और आप कुर्बान किसको करते हैं और किसके लिए करते हैं। क्या आप दीन पर कायम रहने के लिए दुनिया को कुर्बान करते हैं, या दुनिया रखने के लिए दीन को कुर्बान कर देते हैं? जब इस अंदाज से आप गौर व फिक्र करेंगे तो खरा सच खुलकर हमारे सामने आ जाएगा। मगर सच सामने आने के बाद शायद हम ज़ुबान से उसे कह ना पाएं, लेकिन इनकार की जुरत भी ना कर सकेंगे, क्योंकि हमारा तर्ज ज़िंदगी, हमारी तरजीहात, हमारा दुनिया के लिए तड़पना और बेकरार होना, और उसके लिए दुनिया के हुसूल के लिए जायज़ और नाजायज़ की, हलाल और हराम की तफरीक ख़त्म कर देना, इस बात का वाज़ह सबूत है कि हम दीन की नस्बत दुनिया की तरफ ज़्यादा माइल हैं, उसके करीब हैं, और दीन हमारी तरजीहात में शामिल नहीं है। तो जब सूरत हाल ये हो तो फिर भला हमें दीन को बचाने की फ़िक्र कैसे हो सकती है? लिहाजा ये बात अच्छी तरह समझने और जहन नशीन करने की ज़रूरत है कि दीन हमारी ज़रूरत है, और सबसे बड़ी और सबसे अहम ज़रूरत है हमारी दुनिया के लिए भी और हमारी आखिरत के लिए भी। चुनाचे दीन का दामन हरगिज़ हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। दुनिया के मसाइल ज़िंदगी भर इंसान के साथ रहते हैं, उनसे मुकम्मल तौर पर कोई भी इंसान किसी भी सूरत में दामन नहीं छोड़ा सकता, चाहे कुछ भी कर ले, चाहे वो पूरी दुनिया का बिला शिरकत गैरे बादशाह भी बन जाए, तो वो उन मसाइल से नहीं बच सकता। बल्कि हकीकत यह है कि जैसे जैसे आदमी दुनिया समेटता जाता है, उसके मसाइल बढ़ते जाते हैं। सिर्फ मसाइल की नौइयत बदलती है कि जब पहले गरीब थे, दौलत कम थी, तो मसाइल कुछ और थे, अब दौलत आई है तो मसाइल कुछ और हैं, मसाइल कम नहीं होते, मसाइल ज़्यादा होते हैं और शदीद तर होते हैं। इसलिए अपनी डायरेक्शन सीधी रखें और मसाइल के हल के लिए हरगिज़ पटरी से न उतरें, ट्रैक पर ही रहें। अल्लाह ताला ने हमें जिस नेमत से नवाज रखा है, जिससे बड़ी कोई नेमत नहीं, जिससे बड़ी कोई दौलत नहीं, जिससे बड़ी कोई सरमाया नहीं है, हमें उस नेमत की कदर नहीं है। जबकि अग्यार को सबसे ज़्यादा मुसलमानों की इसी नेमत की फ़िक्र है, और इसी नेमत से वो खौफजदा हैं और इसे अपने लिए ख़तरा महसूस करते हैं, और वो नेमत है नेमत इस्लाम। और जो ख़तरा वो महसूस करते हैं, वो ख़तरा ये है कि इस्लाम कबूल करने वालों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जाती है, और लोग जौक दर जौक इस्लाम में दाखिल होते जा रहे हैं, हालांकि मुसलमानों का इसमें कोई कमाल नहीं है, मुसलमानों का इसमें कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, बल्कि ये सब कुछ अल्लाह ताला के उस मंसूबे के तहत हो रहा है जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया है कि युरीदून अन युज़हिबू नूरल्लाह बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलव करिहल काफिरून। ये लोग अपने मुँह की फूकों से अल्लाह के नूर को पहुँचा देना चाहते हैं, मगर अल्लाह का फैसला ये है कि वो अपने नूर को पूरा फैला कर रहेगा। वलव करिहल काफिरून, चाहे काफिरों पर ये बात नागवार ही गुजरे। और ऐसे ही हदीस में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया लया बलोगन हदल अम्र मा बलगल लैल वन्नहार, कि ये मामला यानी दीन का मामला वहाँ तक पहुँच कर रहेगा जहाँ तक दिन और रात पहुँचते हैं।
ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر. اور اللہ تعالیٰ کوئی ایسا گھر نہیں چھوڑیں گے جو مٹی کا بنا ہو یا جانوروں کے بالوں سے بنا ہو. الا ادخلہ اللہ هذا الدین, مگر اللہ تعالیٰ یہ دین اس گھر میں داخل کر کے چھوڑے گا. اب رات اور دن کہاں نہیں پہنچتے, یقیناً روئے زمین پر کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں دن کی روشنی نہ پہنچتی ہو, رات کی تاریکی نہ پہنچتی ہو. تو معنی یہ ہوا کہ کوئی بھی انسان دنیا کے کسی بھی کونے میں بھی ہو تو دین اس تک ضرور پہنچ کر رہے گا. اسی طرح طرز سکونت کے اعتبار سے لوگ دو طرح کی جگہوں میں رہتے ہیں, ایک شہروں, گاؤں اور بستیوں میں رہنے والے, اور دوسرے جنگلوں, پہاڑوں, وادیوں اور صحراؤں میں رہنے والے. شہروں اور گاؤں میں رہنے والے لوگ عموماً مٹی اور سیمنٹ کے گھر بناتے ہیں, اور جنگلوں, صحراؤں اور وادیوں میں رہنے والے لوگ پتوں سے, ٹہنیوں سے اور اونٹ اور دوسرے جانوروں کے بالوں سے بناتے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں قسم کے گھروں کا ذکر کر کے یہ بتا دیا کہ ضروری زمین پر ہر ہر گھر میں اسلام ضرور پہنچے گا, اور یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے اس منصوبے کے تحت ہونے والا ہے. اور اللہ تعالیٰ کو اپنے منصوبوں کی تکمیل کے لیے بندوں کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ بندوں کو اللہ تعالیٰ کے منصوبوں میں استعمال ہونے کی سعادت درکار ہے. تو خوش قسمتی کی بات تو یہ ہوتی کہ ہم دعوت و تبلیغ کے ذریعے, اپنے اخلاق و کردار کے ذریعے اللہ کے اس منصوبے کا حصہ بنتے, مگر بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ہم اپنی بدعمالیوں اور بد کرداریوں کے ذریعے لوگوں کو اسلام سے متنفر کرنے اور دور کرنے کا باعث بنتے ہیں اور ذریعہ بنتے ہیں. کیا ہم کوئی ایسی مثال پیش کر سکتے ہیں کہ جو ہم میں سے کسی کے اخلاق اور کردار سے متاثر ہو کر مسلمان ہوا ہو؟ یقینا نہیں. اور ہوگا بھی کیسے؟ کوئی ایسی برائی نہیں ہے جس میں ہم یہود و ہنود سے پیچھے رہ گئے ہوں. ہم جھوٹ بھی بولتے ہیں, وعدہ خلافی بھی کرتے ہیں, دھوکہ بھی دیتے ہیں, کریڈٹ کارڈ فراڈ بھی کرتے ہیں, سودی لین دین بھی کرتے ہیں, ناچ گانا اور بے حیائی اور فحاشی بھی کرتے ہیں, اس میں بھی کسی سے پیچھے نہیں ہیں. ہمارے گھروں, ہمارے بازاروں میں دین کی کہیں کوئی رمق نظر نہیں آتی, ہماری عدالتوں میں انصاف نظر نہیں آتا, اور ہماری حکومتوں میں انسانیت نظر نہیں آتی, اور دین اس سے ہماری وابستگی کا یہ عالم ہے کہ نمازوں کی پابندی کا اہتمام تو دور کی بات ہے, ہمیں طہارت کے مسائل سے آگاہی نہیں ہے. اور نمازوں کا حال یہ ہے کہ پہلے تو اکثر لوگ سرے سے نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں, اور جو پڑھتے ہیں وہ بھی بس جب جی چاہے پڑھ لیتے ہیں, اور جتنا جی چاہے پڑھ لیتے ہیں. ایک شخص کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ کام پر جانے سے پہلے جب ان کی نیند پوری ہو جاتی ہے تو اٹھ کر نماز پڑھ لیتے ہیں, اور وہ بھی برکت کی نیت سے. جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ باقی نمازیں کیوں نہیں پڑھتے تو کہنے لگے جی اللہ معاف کرنے والا ہے. نماز کے بغیر ہم کس طرح کے مسلمان ہیں, اور دنیا میں ہماری کیا حیثیت ہے اور کیا وقت ہے؟ ہم سے زیادہ بیگانے اس سے واقف ہیں. کہ اسرائیل کے وزیر دفاع سے ایک بار کسی مسلمان نے پوچھا, اس سے کہا کہ تم لوگ ہم پر ظلم و ستم ڈھا رہے ہو, یاد رکھو کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے جب تم کسی درخت کے پیچھے بھی چھپنا چاہو گے تو درخت بھی پکار کر ہمیں کہے گا کہ اللہ کے بندے ادھر آ, میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے. تو کہنے لگا ہاں مجھے معلوم ہے, لیکن یہ اس وقت ہوگا جب مسلمان فجر کی نماز میں اتنے ہوں گے جتنے کے جمعے میں ہوتے ہیں. ایسے ہی یہاں ایک رشین دوست مسلمان نے بتایا کہ ہمارے یہاں جو شخص فجر کی نماز پڑھنے مسجد میں جاتا ہے خفیہ ادارے اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں,
کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ سچا مسلمان وہی ہو سکتا ہے جو فجر کی نماز پڑھتا ہے باجماعت، اور وہ لوگ نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں، لہٰذا ان پر وہ نظر رکھتے ہیں. حالانکہ جو سچا مسلمان ہے وہ تو بے ضرر ہوتا ہے، کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا، ظلم نہیں کرتا، جھوٹ نہیں بولتا. نماز دین کا اہم رکن ہے، نماز کی حفاظت دین کی حفاظت ہے، اور نماز کو ضائع کرنا دین کو ضائع کرنا ہے. جیسا کہ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنے گورنر کو خطوط لکھتے تو اس میں یہ بات بھی لکھتے کہ ان اہم امرکم عندی الصلاۃ، کہ تمہارے معاملات میں سے سب سے اہم معاملہ میرے نزدیک نماز کا ہے. فمن حفظہا وحافظ علیہا حفظ دینہ، جس شخص نے نمازوں کی پابندی کی، اس کی حفاظت کی، اس نے اپنے دین کی حفاظت کر لی. ومن ضیعہا فہو لما سواہا اضیع، اور جس نے نماز کو ضائع کر دیا وہ دین کے دوسرے معاملات کو بہت آسانی سے ضائع کر دینے والا ہے. تو نماز کے بغیر کسی مسلمان کی اسلام کے ہاں کوئی حیثیت ہے اور نہ ہی غیر مسلموں کے ہاں کوئی حیثیت ہے. جو شخص اپنے دین کے ساتھ سنجیدہ نہیں ہے وہ اپنی ذات کے ساتھ کیسے سنجیدہ ہو سکتا ہے، اور ایسے شخص پر کیا اعتماد کیا جا سکتا ہے، کیا اعتبار کیا جا سکتا ہے، اور اس ایسے آدمی کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے؟ لہذا دین کے ساتھ وابستگی میں ہی مسلمان کی شان ہے، اسی میں اس کی عزت ہے، شرف ہے، حیثیت ہے، احترام اور مقام ہے. اور دین کے بغیر اس کی اہمیت محض ایک دنیا دار کی سی ہے، ایسا دنیا دار کہ جس کے نزدیک اخلاقیات کی کوئی ویلیو نہیں ہے اور دینداری کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے، اور نہ غریبوں اور مسکینوں کے لیے اس کے دل میں کوئی ہمدردی اور خیرخواہی ہے. وہ دنیا کے لیے مارا مارا پھرتا ہے اور دنیا کے لیے ہر وقت اس کی رالیں ٹپکتی رہتی ہیں، اور اسی کے لیے اس نے حلال اور حرام کی تمیز ختم کر رکھی ہے. وہ دولت کے پیمانے سے ہی ہر آدمی کو تولتا ہے اور دیکھتا ہے، اسی کے مطابق لوگوں سے معاملات کرتا ہے. مگر مسلمان کی عزت، اس کا شرف، اس کا مقام صرف اور صرف اسلام سے وابستگی میں ہے، اور گہری وابستگی میں ہے. اس حوالے سے امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقولہ آب عزت سے لکھنے کا قابل ہے. فرماتے ہیں انا کنا اذل قوم فعزنا اللہ بالاسلام، ہم دنیا کی حقیر ترین قوم تھے مگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام کے ذریعے عزت سے نوازا. فمہما نطلب العزۃ بغیر ما اعزنا اللہ بہ اذلنا اللہ، اس عزت کے ذریعے کو چھوڑ کر کسی دوسرے ذریعے سے ہم جتنی بھی کوشش کریں عزت حاصل کرنے کی، اللہ تعالیٰ ہمیں ذلیل رسوا کر دے گا. اور سب جانتے ہیں کہ آج ہم اغیار کی کاسلیسی، ان کی چاپلوسی میں عزت ڈھونڈنے چلے ہیں. ہم ان کے سامنے اپنا کشکول رکھتے ہیں اور وہ ہمیں ڈو مور کہہ کر بھگا دیتے ہیں کہ بھاگو سے یہاں سے، جاؤ پہلے اپنا کام کرو. اور آج ہماری ذلت اور رسوائی کی انتہا یہ ہے کہ ہم ان سے ایک ملاقات کے لیے ترستے ہیں، اور جب ملاقات ہو جاتی ہے تو اس پر اچھلتے ہیں، اس پر کودتے ہیں، اور شادیانی بجاتے ہیں اور نعرے لگاتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو گئے، ہم ورلڈ کپ جیت کر کے آ گئے. جی ہاں، جب ہم اسلام کو نظر انداز کر دیں گے تو ہمارا حشر یہی ہوگا بلکہ اس سے بھی بدتر ہوگا. مسلمانوں کی ذلت اور رسوائی کے اسباب قرآن و حدیث میں بہت واضح الفاظ میں بیان کر دیے گئے ہیں. ایک حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا تبایعتم بالعینہ، جب تم لوگ بیع اینہ کرو گے، یہ سودی ٹرانزیکشن کی ایک انداز ہے سودی کاروبار کا. وَأَخَذْتُمْ أَذْنَابَ الْبَقَرِ، اور گائے بیلوں کے دمے پکڑ کر بیٹھ جاؤ گے، یعنی اسی کاروبار میں تم کھو جاؤ گے. وَرَضِيتُمْ بِالزَّرْعِ، اور کھیتی باڑی پر تم راضی ہو جاؤ گے، خوش ہو جاؤ گے. وَتَرَكْتُمُ الْجِهَادَ، اور جہاد چھوڑ بیٹھو گے. سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ ذُلًّا
اللہ تعالیٰ تم پر ایسی ذلت اور رسوائی مسلط کر دے گا، لا ينزعه حتى ترجعوا الى دينكم، اور وہ ذلت اور رسوائی اس وقت تک اللہ تعالیٰ نہیں اتارے گا جب تک تم اپنے دین کی طرف واپس لوٹ نہیں آتے۔ اب اس سے زیادہ واضح بات کیا ہو سکتی ہے؟ اسی طرح وہ مشہور حدیث جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قومیں تم پر حملہ آور ہونے کے لیے ایک دوسرے کو اس طرح دعوت دیں گی جس طرح کھانے والے دسترخوان پر دعوت دیتے ہیں ایک دوسرے کو۔ صحابہ اکرام نے جب سبق پوچھا کہ کیا ہمارے قلت عددی کی وجہ سے ہوگا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں، بلکہ تم اس وقت بہت زیادہ ہوگے۔ ولیکنکم غصہ ان کا غصہ اس سے، مگر تمہاری حیثیت اس وقت سیلاب کے خس و خاشاک کی سی ہوگی۔ سیلاب کے پانی کے اوپر جو تنکے تر رہے ہوتے ہیں، جو جھاگ تر رہی ہوتی ہے، تمہاری وہ حیثیت ہوگی۔ وَلَا يَنزِعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمْ الْمَحَبَّةَ مِنْكُمْ، اور اللہ تعالیٰ تمہارے دشمن کے سینوں سے تمہارا روب و دبدبہ چھین لے گا۔ وَلَا يَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمْ الْوَهْنَ، اور اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا۔ صحابہ اکرام نے وہن کا معنی و مفہوم جاننا چاہا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہن یہ ہے کہ حب الدنیا و کراہیت الموت، کہ دنیا کی محبت ہو اور موت سے نفرت ہو، ناپسندیدگی ہو۔ تو آج مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلط کردہ ذلت و رسوائی ان کی اس بے راہ روی اور بدعمالیوں کے نتیجے میں ہے، جو کہ اس وقت تک دور نہیں کی جائے گی جب تک کہ ہم اپنے دین کی طرف نہیں لوٹاتے۔ اپنی قوم کی، مسلمانوں کی کس کس بے راہ روی کا ذکر کریں، کس کس بد اخلاقی کا ذکر کریں، اور کس کس سزا اور عقاب کا ذکر کریں جو ان پر نازل کیے گئے ہیں، ہماری بے راہ روی پر ہمیں جو سزائیں دی جا رہی ہیں ان میں ایک سزا ہے جو انتہائی خطرناک ہے، اور وہ سزا ہے احساس زیاں کا جاتا رہنا۔ یعنی ہمیں اس بات کا احساس ہی نہیں ہو رہا کہ ہمیں کیا سزا دی جا رہی ہے اور ہم کس کس نعمت سے محروم ہو رہے ہیں، ان نعمتوں میں سے کہ جن سے ہم اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے محروم کر دیے گئے ہیں، ان میں سے ایک نعمت ہے عدل و انصاف سے محرومی۔ آج ہماری عدالتوں میں جو عدل و انصاف کا خون ہو رہا ہے، اس پر بہت سے لوگ اسے اچھا کہہ رہے ہیں۔ ایک تو وہ یہ نہیں سمجھتے کہ کل ان کو بھی اس اچھے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور دوسرے یہ کہ وہ یقیناً یہ نہیں چاہتے کہ ان کے ساتھ ایسا ہی اچھا سلوک ہو، ایسا ہی عدل و انصاف ہو، اپنے لیے ہرگز نہیں چاہتے۔ لیکن اس سے اہم بات یہ ہے کہ ان کو اس بات کا احساس نہیں ہے کہ ہم سے انصاف چھین لیا گیا ہے، اور اگر کوئی شخص پھر بھی اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں سمجھتا اسے، تو اس کی مرضی ہے۔ تاہم اگر کوئی شخص اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کو پڑھ لے، وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا، تمہیں کسی گروہ کی دشمنی اتنا مشتعل نہ کر دے کہ تم انصاف سے پھر جاؤ۔ ہم بہت سے گناہوں کو معمولی سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں، مگر حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ گناہ کبھی اتنا بڑا بھی ہو سکتا ہے کہ مسلسل 70 سال جہنم میں گرتے رہنے سے بھی زیادہ سنگین ہو، اور جس دن ناانصافی کا حساب ہوگا اس دن معذرت کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی۔ خطبے کے آغاز میں غفلت کی بات ہوئی تھی کہ غفلت ایک بہت بڑی کوتاہی ہے، وہ دین کے معاملے میں ہو یا دنیا کے معاملے میں، اور یہ کہ غفلت کا نقصان یقینی ہے اور وہ نقصان اتنا بڑا بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے۔ دین ہمارا سرمایہ ہے، ہماری سب سے بڑی دولت ہے اور سب سے بڑی نعمت ہے، لیکن ہم غافل ہیں، اس کی قدر و قیمت نہیں جانتے، اور اہل ایمان کے دشمن چاہے وہ جنوں میں سے ہوں یا انسانوں میں سے، ان کی سب سے پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ مسلمان کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیا جائے، اور اگر وہ اس میں کامیاب نہ ہوں تو پھر دوسرے
بڑے گناہ کروائے جائیں اس میں بھی کامیاب نہ ہوں تو چھوٹے گناہ کروائے جائیں، مگر وہ چھوٹتا کسی صورت میں نہیں ہے. البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب شیطان اس بات سے مایوس ہو چکا ہے کہ جزیرہ یارب میں اس کی کوئی عبادت کرے، ولیکن رضیہ فی التحریش بینہم، البتہ اس بات پر وہ اتنا ہی خوش ہے کہ ٹھیک ہے مسلمانوں میں اختلافات پیدا کرے، ان کے اندر فتنہ و فساد پیدا کرتا رہے، وہ اسی پر راضی ہے. اسی طرح انسانوں میں سے جو اہل ایمان کے دشمن ہیں، ان کی پہلی کوشش بھی یہ ہوتی ہے کہ وہ مسلمانوں کو اسلام سے نکال کر اپنے دین میں داخل کر لیں، لیکن بہت زیادہ محنت کرنے کے بعد، جدوجہد کرنے کے بعد، جب انہیں مسلسل اس میں ناکامی ہوتی رہی سوائے چند مخصوص واقعات کے، تو پھر تھک ہار کر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے اگر مسلمان یہودی اور عیسائی نہیں ہوتے تو کم از کم انہیں مسلمان نہ رہنے دیا جائے. جیسا کہ زویمر کرسچن مشنری کا ایک بہت بڑا نام ہے، جس نے 1819 سے مختلف اسلامی ممالک میں جا کر تبلیغ کی، بہت پیسے خرچ کیے جن میں مصر، بحرین، سعودی عرب، دیگر اسلامی ممالک تھے، اور ایک لمبا عرصہ رہا، کتابیں لکھیں، وہاں پیسے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے خرچ کیے، لیکن ناکام رہا. بالآخر اس نے اپنے اس ناکامی کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ ہم مسلمانوں کو عیسائیت میں داخل نہیں کر سکے، لیکن اب ہمیں دوسری طرح سوچنا ہے، دوسرے پہلو پر کام کرنا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کم از کم مسلمان مسلمان نہ رہیں. اور اس کے لیے وہ کن کن طریقوں سے آتے ہیں، کن کن راستوں سے آتے ہیں، حملہ‌آور ہوتے ہیں مسلمانوں پر، اور ہمیں ان سے کس طرح بچنا ہے، آئندہ خطبات میں انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.